السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں حکمت ٹی وی چینل۔ ماسٹر محمد اسلام ملک آپ کی خدمت میں حاضر ہے۔ دوستو، آج میں آپ کو ایک ایسا نسخہ بتا رہا ہوں جو شاید ہو سکتا ہے آپ نے کبھی سنا بھی نہ ہوگا۔ دوستو، مجھے یہ نسخہ کسی نے بتایا تھا، میرا اپنا خود کا تو نہیں ہے، کسی دوست نے مجھے بتایا تھا۔ دوستو، اب آپ کی ٹائمنگ آپ کے ہاتھ میں ہے۔ لوگ اس ٹائمنگ کے لیے میڈیکل کی ہزاروں قسم کی ٹیبلٹ، انجیکشن یا کیپسول وغیرہ استعمال کر رہے ہیں۔ دوستو، وہ ہرگز نہ کیجیے، دیسی نسخے استعمال کیجیے، انشاءاللہ اس سے فائدہ ہوگا۔ اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ان دیسی نسخوں سے صحت پر کوئی نقصان نہیں ہوتا۔ آپ میڈیکل ٹیبلٹ یا کیپسول وغیرہ استعمال کرتے ہیں ٹائمنگ کے لیے، وقتی طور پہ تو آپ کو اس میں فائدہ نظر آتا ہے، لیکن یاد رکھیے ان کا اثر گردوں پر ہوتا ہے۔ دوستو، یہ میرے جو ہاتھ میں ہیں، یہ پھٹکڑی سفید، اس کو شب یمانی بھی کہتے ہیں، یہ پھٹکڑی سفید کا ایک ٹکڑا ہے۔ اس چھوٹے سے ٹکڑے کو اپنی کمر میں باندھ لیجئے، کسی کپڑے سے یا کسی دھاگے میں اپنی کمر پر باندھ لیں اور پھر مباشرت کریں۔ انشاءاللہ تعالی جب تک آپ کی کمر پہ یہ ٹکڑا بندھا رہے گا، آپ کا انزال نہیں ہوگا۔ یہ ایک ٹوٹکا ہے، نہ یہ کھانے کی دوا، نہ یہ کوئی لگانے کی، صرف ایک ٹوٹکا ہے کہ اس چھوٹے سے ٹکڑے کو اپنی کمر پہ باندھ لیں اور مباشرت کریں۔ جب تک یہ ٹکڑا بندھا رہے گا، انشاءاللہ آپ کا انزال نہیں ہوگا۔ انشاءاللہ جس میں منٹوں کی رکاوٹ ہوگی، وہ گھنٹوں میں تبدیل ہو جائے گی۔ دوستو، دعاؤں میں یاد یہ رکھنا، یہ صرف ایسے سے ٹوٹکے اور نسخے آپ کی محبت کو دیکھ کر اپلوڈ کر رہا ہوں۔ آپ میرے ایمان سلامتی کے لیے دعا کرنا۔ میرے چینل اگر آپ کو اچھا لگے تو اس کو سبسکرائب کر دینا اور لائک کرنا۔ اللہ حافظ۔